بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارزقني طاعة الخاشعين، واشرح فيه صدري بإنابة المخبتين، بأمانك يا أمان الخائفين. بہت مختصر دعا ہے لیکن بہت ہی گہرا مطلب ہے. اللہ مجھے اطاعت فرما دے، اطاعت کی طاقت دے دے. کون سی اطاعت؟ خاشعین کی اطاعت. آج اس 15ویں دن کی دعا میں یقیناً ہم یاد کریں گے اس ہستی کو، امام حسن مجتبی صلوات اللہ سلام اللہ علیہ. درود و سلام ہوں اس ساری کائنات کے، پاکیزہ درود و سلام ہماری ارواح قربان ہوں اس ہستی پر جو علی و بطول کے گھر میں آیا اور خوشیاں لے کر آیا، مسکراہٹیں لے کر آیا. سرداران جنت میں سے پہلا سردار حضرت زہرا کے گھر میں آئے. کون حسن مجتبی جو واقعاً طاعت الخاشعین کا مستاق ہے، بارز واضح کامل مستاق ہے. ان ہستیوں کی اطاعت خاشعین کی اطاعت ہے. واشرح فی صدری بإنابة المخبتین، اور میرے سینے کو کھول دے. دیکھیں یہ شرح صدر جو ہے، اس سے یہ بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی نعمت ہے. اللہ تعالیٰ فَمَنْ يَرِدِ اللَّهَ أَنْ يَهْدِيَ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. اللہ جس انسان کو ہدایت کرنا چاہتا ہے اس کے سینے کو اسلام کے لیے کھول دیتا ہے، کشادہ کر دیتا ہے. یہ کشادگی، یہ شرح صدر در حقیقت ہدایت کے لیے ہے، حقائق کو تسلیم کرنے کے لیے، سر تسلیم ہونے کے لیے ہے یہ دعا. حضرت رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی. یہ دعا واقعاً اللہ کے نبی کی زبان سے قرآن کریم میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے، تو یہ دعا واقعاً، یہ دعا شرح صدر یعنی ایک بہت بڑی دعا ہے. خداوند عالم کی اطاعت کو تحمل کرنے کے لیے، وسعت نظر کے لیے، قلب و فکر کی آمادگی کے لیے، ہدایت کو اپنے وجود پر واقعاً قبول کرنے کے لیے، اور بے انابت المخبتین، اے اللہ مجھے شرح صدر دے جو تیرے اطاعت گزار انسان ہیں جس طرح انہوں نے توبہ کی ہے، اور میں لوٹ جاؤں. انابت یعنی واقعاً توبہ ہے، بازگشت ہے، برگشت ہے. اے اللہ اس دن کے اس مبارک مولود کا واسطہ، پروردگار تجھے مولا امام حسن مجتبی علیہ السلام کی اس مقام کا واسطہ، اس عزت و شرافت کا واسطہ جو تیری بارگاہ میں ہے. اللہ تجھ سے دعا کرتے ہیں پروردگار، حقیقی طور پر ہمیں مطیع قرار دے، ایسی اطاعت جس کے ذریعے میرے گناہ دھل جائیں، میری دنیا نورانی ہو جائے، میری زندگی نور سے بھر جائے، اور میں اس نور کی حالت میں تیری بارگاہ میں آؤں. پروردگار بے امان کے یا امان الخائفین، میں خوف زدہ ہوں اللہ، اپنے گناہوں سے خوف زدہ ہوں. پروردگار تجھے خوف کرنے والوں کی امان تیری ذات، لہذا پروردگار اسی دعا کے ساتھ ملتجی ہوں، میری دنیا بھی اور میری آخرت کو بھی نیک فرما دے، اطاعت عطا فرما دے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.